کو نہ کتاب میرے اس پہ جائی ہے بغیر کسی کی بجلی کے میں دوستوں سے نعت پاک کی دعا کرتا ہوں سماعت کرنا سدا جو نعت محمد کی ارکانوں میں تشریف لا چکے ہیں ہم ان کا بھی تہ دل سے استقبال کرتے ہیں اور ویلکم کرتے ہیں سر جو سر ہمارے درمیان تشریف لا چکے ہیں اور میں نا بتا کہا کہ اس طرح آپ تمام حضرات کو سماعت کے حوالے کر رہا ہوں میں بھی دن میں محمد کا کر کے سوتا میں بھی دن میں محمد کا کر کے سوتا ہوں شبیں گزرتی ہیں رحمت کے شامیاں میں صدا جو نعت محمد کی آئے کہاں